अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आज जनाब हमारा वेब डेवलपमेंट का 10वां लेक्चर है। आज हम जावास्क्रिप्ट के एक और फीचर का तذکرہ करेंगे, यानी आज हम फंक्शंस की बात करेंगे। फंक्शंस के बारे में हमने पहले भी कुछ देखा तो है, जब हमने इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग करनी शुरू की थी, वो जब हम ऑन क्लिक की या ऑन माउस ओवर की बात कर रहे थे, तो उस वक्त हमने फंक्शंस देखे तो थे, लेकिन आज हम जरा फंक्शंस की डिटेल में जाएंगे। हम ये भी देखेंगे कि ठीक है, हम अपने फंक्शन लिख सकते हैं जिन्हें यूजर डिफाइंड फंक्शन कहा जाता है, लेकिन हम ये भी देखेंगे कि जावास्क्रिप्ट में कुछ बिल्ट इन फंक्शंस भी हैं, यानी ऐसे फंक्शंस जो उसमें प्री डिफाइंड है। फंक्शंस के अलावा दूसरी चीज और जिसका फंक्शन से खासा गहरा ताल्लुक है, जिसकी हम बात करेंगे आज, वो है वेरिएबल स्कोप। कि वेरिएबल स्कोप क्या होता है, ऐसे कौन से वेरिएबल होते हैं जिनके बारे में हम कहते हैं कि जनाब इनका स्कोप तो लोकल है, उनकी क्या खसूसियात हैं, ऐसे कौन से वेरिएबल होते हैं जिनका स्कोप ग्लोबल हो, उनकी क्या खसूसियात हैं। सो ये बातें हम आज करेंगे। सबसे पहले फंक्शंस की बात करते हैं। फंक्शन जनाब क्या होता है, फंक्शंस एक ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स होती है, यानी कुछ स्टेटमेंट्स को हम ग्रुप करके एक जगह रख लेते हैं, उनको हम फंक्शन का नाम देते हैं। हम ऐसा क्यों करते हैं? हम ऐसा इसलिए करते हैं कि बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि कुछ स्टेटमेंट्स जो हैं, कुछ ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स, वो बार बार रिपीट हो रही होती हैं, तो बजाय इसके कि हम उन्हीं स्टेटमेंट्स को बार बार मुख्तलिफ जगहों पर रिपीट करें, हम उन्हें एक जगह रख लेते हैं और उस ग्रुप को एक नाम दे देते हैं जो हमारे फंक्शन का नाम कहलाता है। और उसके बाद बजाय इसके कि उन्हीं स्टेटमेंट्स को हम बार बार लिखें, हम उस ग्रुप का रेफरेंस लिख देते हैं कि जनाब अब यहां पे आप उस फंक्शन में जितनी स्टेटमेंट्स लिखी हैं उनको एग्जीक्यूट करें। तो फंक्शंस का ये फायदा है कि बार बार कुछ स्टेटमेंट्स जो रिपीट हो रही हैं, उस रेपिटेशन से बचने के लिए हम ये करते हैं, उनको एक जगह रखते हैं और उनको बाय रेफरेंस हम रिपीट करते हैं। इसके भी मैं आपको एग्जांपल देके दिखाऊंगा। फंक्शंस को फंक्शंस के अलावा बाज लोग सब प्रोग्राम्स भी कहते हैं, प्रोसीजर्स भी कहते हैं, और एक जमाने में सब रूटीन्स भी कहा करते थे। तो अब देखते हैं एक एग्जाम्पल। इस एग्जाम्पल में आपको याद होगा पिछले लेक्चर में हमने इसे डिस्कस किया था, हमने ये किया था कि हम 10 वर्ड्स जो थे वो यूजर से हम एक्सेप्ट करते थे, उससे लेते थे, फिर उनको उसी फॉर्म में उसी ऑर्डर में लिख देते थे और उसके बाद उन्हें सॉर्ट करके भी लिख लेते थे। तो ये कोड हमने पिछली दफा उस एग्जाम्पल के सिलसिले में देखा था। इस एग्जाम्पल में, यानी इस कोड में, जो दो कोड के सेगमेंट्स हैं उनकी तरफ मैं खास तौर पर आपकी तवज्जो दिलाना चाहूंगा। ये दो जो कोड सेगमेंट्स आपको नजर आ रहे हैं, द की पॉइंट ओवर हियर इज कि ये जो दोनों कोड सेगमेंट्स हैं ये खासे मिलते जुलते हैं, इनमें इतना ज्यादा फर्क नहीं है। ये चार चार लाइनें हैं, लेकिन चार लाइनों में आप देख रहे हैं कि रेपिटेशन खासी है। पहली दफा जो चार लाइनें हैं और जो दूसरी दफा वही चार लाइनें हैं, उनमें कुछ इतना फर्क नहीं है। फर्क सिर्फ एक जगह पे है कि पहले हम अनसॉर्टेड कह रहे हैं, उसके बाद हम सॉर्टेड वर्ड्स की बात कर रहे हैं, अदरवाइज द सेम कोड इज बीइंग रिपीटेड लेटर। यहां पे वी हैव अ नेचुरल सिचुएशन कि जहां पे एक फंक्शन यूज होना चाहिए। तो आइए इसी चीज को हम फंक्शंस की मदद से लिखने की कोशिश करते हैं। तो ये देखिए हमने क्या किया, हमने वही जो चार लाइनें थी उनको थोड़ा सा मॉडिफाई करके एक फंक्शन के अंदर लिख लिया, यानी फंक्शन की स्टेटमेंट स्टार्ट होती है, उसके बाद कर्ली ब्रेसेस के अंदर वही चार स्टेटमेंट्स हमने लिख दी, और जहां जहां मेन कोड में वो चार स्टेटमेंट्स आ रही थी, वहां बजाय इसके कि हम वो चारों स्टेटमेंट्स लिखें, हमने फंक्शन को कॉल कर लिया। देखे ना, हमने फंक्शन का नाम रखा है राइट लिस्ट। तो मेन कोड के अंदर जहां पे उस फंक्शन की चार वो जो स्टेटमेंट्स थी उनकी जरूरत थी, वहां पे बजाय चार स्टेटमेंट्स लिख के हमने उस फंक्शन का नाम लिख दिया है राइट लिस्ट, और उसके बाद उसके सामने भी चंद चीजें लिख दी। इसी तरह जब दूसरी दफा वही चारों स्टेटमेंट्स लिखने की जरूरत आई, तो अगेन बजाय इसके कि वो चारों स्टेटमेंट्स लिखें, हमने सिर्फ उस फंक्शन का एक रेफरेंस लिख दिया है। यहां पर मैं ये कहना चाहूंगा कि जो शुरू में हमने लिखा है कोड, यहां पर हम फंक्शन को डिफाइन कर रहे हैं, और ये बाद में जहां पे हम फंक्शन को रेफर कर रहे हैं, फंक्शन का नाम यूज कर रहे हैं, हम फंक्शन को कॉल कर रहे हैं। तो जब भी हम एक फंक्शन यूज करते हैं, यानी उसे कॉल करते हैं कोड में, तो पहले उसे डिफाइन करते हैं। अब होता ये है कि जब ये प्रोग्राम चलता है, तो जहां जहां फंक्शन कॉल किया जाता है, तो ब्राउजर को पता होता है कि यहां पर मैंने वही फंक्शन जो है उसकी वो चारों स्टेटमेंट जो है उनको एग्जीक्यूट करना है। तो की चीज यहां पर क्या है,
کی چیز یہی ہے کہ ہمیں ٹائپنگ کم کرنی پڑی اس کوڈ کو لکھنے کے لیے، بجائے اس کے کہ ان چار لائنوں کو میں دو دفعہ ریپیٹ کروں، انہیں میں نے صرف ایک دفعہ ہی لکھا ہے. یہاں پہ تو صرف دو دفعہ کی بات ہے نا، ایک فنکشن کو ہم نے دو دفعہ یوز کیا ہے. بعض کا جب آپ کوڈ لکھ رہے ہوتے ہیں، بعض فنکشن وہ سینکڑوں دفعہ یوز ہوتے ہیں، تو بجائے اس کے کہ انہی لائنز کو آپ سینکڑوں دفعہ ٹائپ کریں، آپ انہیں صرف ایک دفعہ کرتے ہیں اور بعد میں اس کا صرف ریفرنس دیتے ہیں، آپ کو وہ ساری کی ساری لائنیں دوبارہ ٹائپ نہیں کرنی پڑتی. تو کی فائدہ کیا ہوا؟ فائدہ یہی ہوا کہ نمبر آف لائنز ہیز بین ریڈیوسڈ، ایک چیز. دوسرے یہ کیونکہ نمبر آف لائن ریڈیوس ہو گئی اس لیے اس کوڈ کو پڑھنا ذرا آسان ہے. اور ایک اور اس کا بہت امپورٹنٹ فائدہ ہے کہ فرض کریں کہ یہی جو ہم یہ چار لائنیں جن کی ابھی ہم بات کر رہے تھے جو دو دفعہ ریپیٹ ہوئی تھیں، فرض کریں یہ آپ کے کوڈ میں 100 دفعہ ریپیٹ ہو رہی ہیں. اب فرض کریں جس فارمیٹ سے آپ چیزوں کو پرنٹ کر رہے تھے اسے ذرا مختلف فارمیٹ میں آپ چینج کرنا پرنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو وہ 100 جگہ پہ جا کے وہ چینجز کرنی پڑیں گی. لیکن اگر آپ نے فنکشنز یوز کیے ہوں تو آپ کو صرف ایک جگہ پہ، یعنی فنکشن کی ڈیفینیشن جو ہے وہاں پہ چینج کرنی پڑے گی، اس کے بعد جہاں جہاں فنکشن کال ہو رہا ہے وہ آٹومیٹکلی چینج جو ہے وہاں پہ ریفلیکٹ ہو جائے گی. سو فنکشنز کے فائدے کیا ہیں؟ اس سے آپ کا پروگرام جو ہوتا ہے زیادہ کمپیکٹ ہو جاتا ہے، زیادہ ریڈیبل ہو جاتا ہے اور ایزی ٹو ماڈیفائی اینڈ مینٹین ہو جاتا ہے. تو یہ فنکشن کے ایڈوانٹیجز ہیں، اس کے علاوہ بھی کچھ ہیں لیکن فی الحال دیز آر دا 3 ایڈوانٹیجز دیٹ یو شوڈ انڈرسٹینڈ. اب جب آپ اسی کوڈ کو دیکھیں، ہم نے اس میں فنکشن کو دو دفعہ کال کیا تھا، ایک دفعہ اور کر لیتے ہیں. یعنی میں یہاں یہ کہہ رہا ہوں کہ پہلے تو ہم نے انسارٹیڈ ورڈز لکھ دیے، اس کے بعد انہیں شارٹ کر کے لکھ دیا. فرض کریں وہ شارٹ ہوئی تھی اسینڈنگ آرڈر میں، اس کو ہم نے ریورس کیا اور اب اس کو ہم نے ڈسینڈنگ آرڈر میں فرض کر لیں شارٹ کر لیا. تو کیا ہوا؟ اب ہمارے پاس 3 لسٹیں آ گئیں، انسارٹیڈ ورڈز کی، سارٹیڈ لسٹ کی اور ریورس سارٹیڈ لسٹ کی. اور دیکھیں کہ وہی بجائے 4 لائنیں دوبارہ لکھنے کے مجھے صرف ایک لائن لکھنی پڑی ہے. تو ایک لائن جو ہے ان 4 لائنوں کا کام دے رہی ہے جو کہ میں نے فنکشن کی ڈیفینیشن میں لکھے ہیں. سو میں کہنے کی یہاں کوشش کر رہا ہوں کہ جتنی دفعہ کوڈ ری یوز ہوتا ہے آپ کے پروگرام میں، اتنا ہی فائدہ مند ہوتا ہے اس کوڈ کو ایز اے فنکشن ڈیفائن کرنا. اب جناب یہی جو فنکشن کی ڈیفینیشن ہے اس کی کچھ ڈیٹیلز میں آپ کو دکھانا چاہوں گا. اس کی سب سے امپورٹنٹ ڈیٹیل جو ہے وہ پہلی ہی لائن کے اندر ہے، تو اس کو ذرا ہم ایک نظر دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے تو فنکشن کی ورڈ یوز کیا گیا ہے. جب بھی آپ نے کسی فنکشن کو ڈیفائن کرنا ہو تو سب سے پہلے آپ یہ کی ورڈ لکھتے ہیں فنکشن. اس کے بعد جو فنکشن ہم ڈیفائن کر رہے ہیں اس کا ایک نام ہوتا ہے، تو وہ نام ہم لکھتے ہیں، یعنی فنکشن کا آئیڈینٹیفائر جو ہے اس کو ہم لکھتے ہیں. اس کے بعد پیئر آف پیرنتھسز ہوتی ہیں اور اس کے درمیان بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوتی ہے جنہیں ہم آرگیومنٹس کہتے ہیں، یعنی کچھ ویریبلس یا کچھ لٹرلس ہم لکھتے ہیں اور انہیں ہم سیپریٹ کرتے ہیں ود کامرس. تو اس پرٹیکولر ایگزامپل میں جو ابھی ہم نے دیکھی، اس میں دو آرگیومنٹس دیے جا رہے ہیں، ایک کا نام ہے ہیڈنگ اور دوسرے کا نام ہے ورڈس. ورڈس تو وہ ارے ہے جس کے اندر سارے کے سارے ورڈ سٹور کیے گئے. ہیڈنگ کیا ہے؟ ہیڈنگ وہ چیز ہے جو ہم پرنٹ کرنا چاہتے ہیں ہر لسٹ کے اوپر، یعنی انسارٹیڈ، سارٹیڈ اور ریورس سارٹیڈ. تو یہ تو فنکشن کے آرگیومنٹس ہو گئے، ان کے بارے میں تھوڑی سی ہم بعد میں بھی اور بات کریں گے. لیکن فنکشن کے آرگیومنٹس کے بعد پیرنتھسز کلوز ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد کرلی بریسز ہم ڈالتے ہیں، کرلی بریس اوپن، کرلی بریس کلوز. ان دونوں کرلی بریسز کے بیچ میں ہم وہ ڈیفینیشن لکھتے ہیں جس سے وہ فنکشن ڈسکرائب ہوتا ہے، یعنی وہ جاوا اسکرپٹ اسٹیٹمنٹس ہم لکھتے ہیں جس کی مدد سے فنکشن ڈسکرائب ہوتا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 4 اسٹیٹمنٹس لکھی ہوئی ہیں جو ان 4 اسٹیٹمنٹس کو ریپلیس کریں گی جو ہمارے اوریجنل پروگرام میں تھی. صرف ایک ڈفرنس ہے یہاں پہ، یہاں پہ بجائے اس کے کہ ہم ڈاکیومنٹ رائٹ کے بعد لکھیں انسارٹیڈ یا سارٹیڈ یا ریورس سارٹیڈ، ہم اس کے بجائے ہم نے ایک ویریبل ڈیفائن کر دیا ہے، اس کا نام ہم نے ہیڈنگ رکھا ہے. تو یہ جو آرگیومنٹس میں بھی ہیڈنگ ہے اور اس کے بعد ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ اس میں بھی ہیڈنگ ہے، تو ہوگا یہی کہ یہ فنکشن جو ہے نا یہ ایک آرگیومنٹ آپ سے، یعنی یوزر سے ایکسپیکٹ کرے گا. ہیڈنگ کی جگہ جو بھی چیز آپ لکھیں گے وہ یہ ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ میں جو ہیڈنگ جہاں پہ لکھا ہے وہاں پہ ریپلیس ہو جائے گی. تو اگر آپ جب فنکشن کو کال کرتے ہیں تو ہیڈنگ کے بجائے وہاں پہ آپ ڈبل کوٹس کے اندر شارٹیڈ لکھ دیتے ہیں، تو ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ ہیڈنگ پلس بی آر، تب کیا پرنٹ ہوگا؟ تب جناب ہوگا ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ ہیڈنگ کے بجائے وہاں پہ کیونکہ سارٹیڈ ہے اس لیے سارٹیڈ پرنٹ ہوگا اور اس کے بعد لائن بریک آئے گی. تو کی چیز یہاں پہ یہی ہے
کہ یہ فنکشن خاصا فلیکسیبل ہے، ہیڈنگ میں ہم اسے جو بھی چیز دیں گے اسے یہ پرنٹ کر دے گا. اس کے بعد کے جو فور لوپ کے جو تین لائنیں ہیں وہ ایگزیکٹلی ویسی ہیں جو کہ اوریجنل جب ہم نے کوڈ لکھا تھا اس کے اندر تھی. یہ فنکشن آئیڈینٹیفائرز کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فنکشن آئیڈینٹیفائرز اسی طرح ہم ان کے بارے میں سوچتے ہیں جس طرح ہم ویریبل آئیڈینٹیفائرز کے بارے میں سوچتے ہیں، تو ان پہ بھی وہی رولز لاگو ہوتے ہیں جو ویریبل آئیڈینٹیفائرز پہ ہوتے ہیں. یعنی کہ پہلا جو کسی آئیڈینٹیفائر کا لیٹر ہو وہ یا تو انڈر اسکور ہو یا کوئی الفابیٹ ہو. اس کے بعد کے جو لیٹرز ہیں وہ انڈر اسکور بھی ہو سکتے ہیں، وہ الفابیٹیکل بھی ہو سکتے ہیں، اور وہ نیومرل بھی ہو سکتے ہیں. تو وہی رولز جو ہم نے ویریبلز کے لیے اریز کے لیے رکھے تھے ایگزیکٹلی وہی رولز فنکشن کے آئیڈینٹیفائرز کے لیے بھی ہیں. اب آرگومنٹس کی بھی ہم نے بات کی. آرگومنٹس کیا ہوتے ہیں؟ آرگومنٹ ایک لسٹ ہوتی ہے جو ہم فنکشن کو دیتے ہیں، لسٹ آف کوما سیپریٹڈ ڈیٹا. یعنی آرگومنٹس کیا ہوتے ہیں؟ یہ ڈیٹا ہوتا ہے جو ہم نے فنکشن کو دینا ہوتا ہے. تو ان کے بارے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آرگومنٹس وہ انٹرفیس ہے جس کے ذریعے فنکشن جو ہے ریسٹ آف دا جو کوڈ ہے اس سے کمیونیکیٹ کرتا ہے. دیکھیں نا، میرے اور آپ کا ایک انٹرفیس ہے، یو کین کمیونیکیٹ ود می تھرو دا ای میل، تھرو میسج بورڈ. اور میں آپ سے کمیونیکیٹ کس طرح کرتا ہوں؟ میں آپ سے ٹیلی ویژن کے ذریعے کمیونیکیٹ کر سکتا ہوں، اس کے علاوہ ای میل کے ذریعے بھی کر سکتا ہوں، اس کے علاوہ میسج بورڈ کے ذریعے بھی کر سکتا ہوں. تو ہم نے یعنی کچھ پری ڈیفائنڈ چینل بنائے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ ہم آپس میں کمیونیکیٹ نہیں کرتے. بالکل اسی طرح فنکشن جو ہے ان کا انٹرفیس بھی یہ آرگومنٹس کے ذریعے ڈیفائن ہوتا ہے. فنکشن کے اندر جو کوڈ ہے وہ جو باقی سارے کا سارا کوڈ ہے اس سے صرف ان آرگومنٹس کے ذریعے کمیونیکیٹ کرتے ہیں، اور کسی طریقے سے نہیں کرتے. تو فنکشنز اور مین کوڈ جو ہے آپ کے ویب پیج کا، ان کا جو انٹرفیس ہے وہ یہی ہوتا ہے، یعنی آرگومنٹس کے ذریعے ہوتا ہے. آرگومنٹس جو ہیں یہ بائی ویلیو پاس ہوتے ہیں. بعض دوسری لینگویجز ہیں اس میں آرگومنٹس جو ہیں بائی ریفرنس بھی پاس ہو سکتے ہیں. اس کی ڈسکرپشن آپ کو شاید تھوڑے عرصے کے بعد واضح ہوگی کہ بائی ویلیو اور بائی ریفرنس سے کیا مراد ہے، لیکن میں یہ صرف مینشن کرنا چاہتا تھا. ایک چیز اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یو ہیو ٹو ڈیفائن اے فنکشن بفور یو کین کال اٹ. تو عموماً ایسے کیا جاتا ہے کہ فنکشنز جتنے بھی آپ کے ویب پیج پہ یوز ہو رہے ہیں، آپ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے ویب پیج کا جو ہیڈ پورشن ہے اس کے اندر اسے ڈیفائن کریں، کیونکہ عموماً جب فنکشن کال ہوتے ہیں اس کے بعد ہی کال ہوتے ہیں. تو میک شیور یو ڈو دیٹ کہ جتنے بھی آپ نے فنکشن اپنے ویب پیج پہ یوز کرنے ہیں ان کو جو ہیڈ پورشن ہے اس میں ڈیفائن کر لیں. اب جناب ایک اور بات، ایک اور خصوصیت فنکشن کی کہ ان کو ہم کس طرح یوز کرتے ہیں، ان کو ہم کس طرح کال کرتے ہیں. فنکشنز کو عموماً دو طریقے سے کال کر سکتے ہیں. ایک کال کرنے کا طریقہ بھی ہم نے دیکھا کہ فنکشن کی کال جو ہے وہ ایک لائن میں لکھی ہوئی ہے، اس لائن میں اور کچھ نہیں لکھا ہوا. اس کی ایک اور ایگزامپل جو ہے یہ ابھی آپ کو نظر آ رہی ہے، جس طرح کہ ہم نے پہلے ایک فنکشن ڈیفائن کیا پاپ اپ، اور پھر ہم نے اس کو کال کیا اور ہم نے لکھا پاپ اپ، اور اس کے بعد ہم نے لکھا وارننگ، اور اس کے بعد ہم نے سیمی کون لگا دیا. یعنی یہ جو پورے کی پوری لائن ہے اس میں صرف اس فنکشن کی کال ہے اور اس کے آرگومنٹ اور کچھ نہیں. ایک تو یہ طریقہ ہے. دوسرا طریقہ آپ کو نیکسٹ سیگمنٹ میں نظر آ رہا ہے، اس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک فنکشن ڈیفائن کیا ایڈ، جو اے اور بی کو ان دو نمبروں کو ایڈ کرتا ہے. اس کے بعد ہم اس فنکشن کو کال کرتے ہیں، تو ہم اس کو کال اس طرح کر رہے ہیں کہ وہ ایک اسٹیٹمنٹ ہے، اس کا وہ حصہ ہے کال. یعنی وہ سٹیٹمنٹ پوری کی پوری فنکشن کال نہیں ہے، بلکہ ایک اور سٹیٹمنٹ ہے اور اس کا کچھ حصہ جو ہے اس میں فنکشن کال ہے. یعنی ہم کہہ رہے ہیں سم از اکول ٹو ایڈ ٹو فور. دیکھیں نا، پہلے والے میں تھا پاپ اپ اور پوری لائن میں صرف وہ فنکشن ہی تھا اور کچھ نہیں تھا. یہاں پہ اس لائن میں کچھ اور بھی ہے، اس سٹیٹمنٹ میں کچھ اور بھی ہے. تو یہ دو طریقے ہیں، یعنی اے فنکشن کال اپیئرنگ ایز اے کمپلیٹ سٹیٹمنٹ، اور دوسرا جو ہے اے فنکشن کال اپیئرنگ ایز اے پارٹ آف اے سٹیٹمنٹ. یہ دو طریقے ہیں، اور اس سے کچھ فرق پڑتا ہے، وہ ابھی آپ کو ہم دکھاتے ہیں. لیکن میں یہ بتاتا چلوں کہ جب بھی اے فنکشن کال اپیئرز ایز اے پارٹ آف اے سٹیٹمنٹ، تو ایک چیز اس فنکشن کی ڈیفینیشن میں ہونا ضروری ہے. اس فنکشن کی ڈیفینیشن میں ایک ریٹرن سٹیٹمنٹ کا ہونا بہت ضروری ہے، ادروائز وہ فنکشن جو ہے وہ صحیح طرح آپریٹ نہیں کرے گا، وہ یوزفل نہیں ہوگا اگر آپ اسے یوز کرتے ہیں ایز پارٹ آف اے جاوا اسکرپٹ سٹیٹمنٹ. یہ چیزیں تھوڑی سی دیر کے بعد آپ پہ مزید آیا ہوں گی. تو جناب
بات ہو رہی ہے فنکشنز کی اور بات ہو رہی ہے کہ فنکشن کو کس طرح کال کیا جاتا ہے. ہم نے کہا کہ دو طریقے سے کال کیا جاتا ہے. اس کو ذرا تھوڑا سا اور ہم دیکھ لیں. ہم نے یہ کیا کہ وہی جو پہلا آپ کو سیگمنٹ تھا وہ دکھا رہے ہیں یہاں پہ, پھر ہم نے اس سیگمنٹ میں تھوڑی سی چینج کر دی. ہم نے یہ کیا بجائے کہنے کہ پاپ اپ وارننگ, ہم اس سٹیٹمنٹ کو ایک اور سٹیٹمنٹ کا حصہ بنا دیتے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ اے از اکول ٹو, اے کوئی ویریبل ہے, اے از اکول ٹو پاپ اپ وارننگ. اب میں ایسا کرتا ہوں کہ میں ایک اور سٹیٹمنٹ میں اینڈ کر دیتا ہوں کہ ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ اے. اب آپ بتائیے اگر پاپ اپ وارننگ کے بجائے میں یہ دو سٹیٹمنٹ لگا دوں, اے از اکول ٹو پاپ اپ وارننگ ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ اے, تو اب کیا ہوگا؟ جب میں کہتا ہوں ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ اے تو کیا چیز پرنٹ ہوگی, کیا چیز لکھی جائے گی ہمارے ویب پیج پہ, کیا آپ بتا سکتے ہیں؟ دیکھیں میں نے اے کو سیکنڈ لاسٹ جو ہماری اسٹیٹمنٹ اس میں ڈیفائن کیا, ہم نے کہا اے از اکول ٹو پاپ اپ وارننگ, لیکن ایشو اس میں یہ ہے کہ جو فنکشن کی ڈیفینیشن ہے اس میں میں نے کہیں یہ نہیں کہا کہ پاپ اپ چیز کیا ہے, کس ٹائپ کا ویریبل ہے, اور میں پاپ اپ کو لے کے اے سے ایکویٹ کر رہا ہوں, یعنی اے کے اندر میں پاپ اپ کی ویلیو ڈال رہا ہوں. پاپ اپ کی کیا ویلیو ہے وہ میں نے ڈیفائن نہیں کی, کیونکہ وہ ویلیو جو ہے وہ ڈیفائن کی جاتی ہے ریٹرن اسٹیٹمنٹ کی مدد سے, اور میں نے یہاں پہ ریٹرن اسٹیٹمنٹ تو کوئی یوز کی نہیں. تو ہوگا کیا جب آپ یہ کوڈ جو دوسرا سیگمنٹ ہے اس کو چلائیں گے تو آپ کو جناب آپ کے ڈاکیومنٹ میں لکھا جائے گا انڈیفائنڈ. وجہ اس کی یہ ہے کہ اے از انڈیفائنڈ, میں اے کو ایکویٹ کر رہا ہوں پاپ اپ سے, اور پاپ اپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. پاپ اپ کی حیثیت تبھی ہوگی اگر یہ پاپ اپ والا جو فنکشن ہے اس کی ڈیفینیشن کے اندر ایک ریٹرن کی اسٹیٹمنٹ بھی ہو. اب آئیے وہ جو دوسرا سیگمنٹ تھا جو تھوڑی دیر پہلے ہم نے دیکھا تھا اس کو دیکھ لیتے ہیں, اس کو تھوڑا سا ماڈیفائی کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اس سیگمنٹ میں جیسا کہ آپ کو اب نظر آ رہا ہے کہ ہم نے فنکشن کو کال کیا ہے ایز پارٹ آف اے اسٹیٹمنٹ. ہم نے پہلے تو فنکشن ڈیفائن کیا, اس فنکشن کے بیچ میں ہم نے کہا سی از اکول ٹو اے بی, اے پلس بی, اور پھر ہم نے کہا ریٹرن سی. یعنی جب فنکشن ختم ہو تو آپ نے ایک ویلیو ریٹرن کرنی ہے. ویلیو کیا ہوگی؟ وہ ویلیو ہوگی سی. تو جب بھی میں کہوں گا نا کہ سم از اکول ایڈ ٹو فور, تو وہ جو ویلیو ریٹرن ہو رہی ہے وہ ایڈ ٹو فور کی جگہ آ جائے گی, یعنی ایڈ ٹو فور کی جگہ سکس آ جائے گا. تو سم کی کیا ویلیو ہوگی؟ سم کی ویلیو ہوگی سکس. تو جب میں کہوں گا ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ سم, کیا لکھا جائے گا؟ سکس. اب اسی کوڈ کو میں تھوڑا سا ماڈیفائی کرتا ہوں, تو بجائے اس کے کہ میں کہوں کہ سم از اکول ٹو ایڈ ٹو فور اور ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ سم, میں کہتا ہوں ایڈ ٹو فور. یعنی یہ جو ایڈ میں نے فنکشن ڈیفائن کیا ہے اس کو میں کال کر رہا ہوں, لیکن اس پوری کی پوری اسٹیٹمنٹ میں میں صرف صرف وہ کال ہی لکھ رہا ہوں اور کچھ نہیں لکھ رہا ہوں. اب آپ یہ بتائیے کہ آپ کے خیال میں اس اسٹیٹمنٹ سے کیا ہوگا؟ ہوگا یہ جناب کہ یہ فنکشن ایگزیکیوٹ ہوگا. دیکھیں نا, اے کی ویلیو ہے 2, بی کی ویلیو ہے 4, فنکشن ایگزیکیوٹ ہوگا اور سی کی ویلیو 6 ہو جائے گی. لیکن سی کی ویلیو کو ہم یہاں کہیں یوز نہیں کر رہے ہیں. اب اس کی بجائے اگر میں یہ ایک اور تھوڑا سا اور آپ کو کوڈ دکھاتا ہوں, اس کو اگر ایک نظر دیکھیں, اگر میں یہ کروں تو شاید کچھ ہو. یہاں پہ میں نے یہ کہا ہے کہ جناب ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ ایڈ ٹو فور, میں دوبارہ وہی پرانی چیز لے آیا ہوں, یعنی میں ایک فنکشن کو کال کر رہا ہوں لیکن ایز پارٹ آف اے اسٹیٹمنٹ. یہاں پہ یہ جو فنکشن ہے ایڈ والا, اس میں میں سی کی ویلیو نکالتا ہوں اور پھر میں سی کی ویلیو ریٹرن کرتا ہوں. تو اب ہوگا کیا یہاں پہ؟ جب میں لکھوں گا ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ ایڈ ٹو فور, تو ایڈ ٹو فور کے بجائے اس کی جو ویلیو ہے وہ آ جائے گی, یعنی 6 آ جائے گا. تو پرنٹ کیا ہوگا؟ پرنٹ ہوگا 6. تو میں دوبارہ سمرائز کر دوں, اگر فنکشن کی کال جو ہے اف اٹ از ٹو اپیئر ایز پارٹ آف اے اسٹیٹمنٹ, تو اس کے فنکشن کی ڈیفینیشن کے اندر وہ ریٹرن والی اسٹیٹمنٹ ضرور ہونی چاہیے. اگر فنکشن کی کال جو ہے اٹ اپیئرس آن اٹس اون, یعنی اس اسٹیٹمنٹ میں اور کچھ نہیں ہے صرف فنکشن کی کال ہے, تب اس ریٹرن کی ضرورت نہیں ہے, تب ضروری نہیں ہے کہ فنکشن کی ڈیفینیشن میں وہ ریٹرن اسٹیٹمنٹ ہو. اب ہم ایک اور ایگزامپل دیکھتے ہیں. یہاں پہ ہم فیکٹوریل کا فنکشن جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو ہم فیکٹوریل کے فنکشن کو ڈیفائن کرتے ہیں, لکھتے ہیں کہ اس سے ہماری مراد کیا ہے. اس فنکشن کا آرگیومنٹ جو ہے صرف ایک ہے, یعنی وہ نمبر جس کا ہم نے فیکٹوریل نکالنا ہے. تو سب سے پہلے تو ہم اس کو ڈیفائن کرتے ہیں. اس کے بعد ہم ایسا کرتے ہیں کہ جناب ہم یوزر سے کہتے ہیں ہمیں بتاؤ
کہ کس چیز کا فیکٹوریل نکالنا, یعنی ہم اسے کہتے ہیں کہ بھی انٹر اے نمبر, اور ونڈو ڈاٹ پرومپٹ کی وجہ سے وہ ایک پرومپٹ ونڈو آ جاتی ہے, اس کے اندر میں فرض کریں 6 انٹر کر دیتا ہوں. جب میں نے 6 انٹر کر دیا اس کے بعد میں اسٹیٹمنٹ لکھتا ہوں ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ این فیکٹوریل از اکول ٹو فیکٹوریل این. پہلا جو میں این فیکٹوریل کہہ رہا ہوں وہ تو صرف ٹیکسٹ ہی ہے نا, اس کے بعد میں فنکشن کو کال کر رہا ہوں اور میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جہاں پہ میں نے فیکٹوریل این لکھا ہے نا, یہاں پہ جو ایکچوئل این کا فیکٹوریل نکلتا ہے وہ آپ نے لکھ دینا. تو ہوگا یہ کہ جب یہ اسٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ ہوگی تو فیکٹوریل آف 6 جو ہے وہ لکھا جائے گا. تو لکھا کیا جائے گا, لکھا جائے گا 6 فیکٹوریل از اکول ٹو وٹ ایور دا ویلو از. اب مجھے تو 6 فیکٹوریل کی ویلو ذرا مشکل سے یاد آئے, لیکن 5 فیکٹوریل کی ویلو مجھے پتا ہے 120 ہے. تو اگر میں نے این کی ویلو 5 انٹر کی ہوتی تو کیا لکھا جانا تھا, لکھا جانا تھا 5 فیکٹوریل از اکول ٹو 120. تو آپ دیکھ رہے ہیں فرق کیا ہے, یعنی یہ جو فیکٹوریل کی ڈیفینیشن ہے اس میں ہم نے ریٹرن اسٹیٹمنٹ یوز کی ہے. اس کا مطلب ہے کہ فیکٹوریل کو میں ایز پارٹ آف اے اسٹیٹمنٹ یوز کر سکتا ہوں, اور وجہ اس کی ہے کہ یہ فیکٹوریل والا جو فنکشن میں نے ڈیفائن کی ہے یہ ایک ویلیو ریٹرن کرتا ہے. جو سب سے پہلی ہم نے ایگزامپل دیکھی تھی فنکشن کی ابھی تھوڑی دیر پہلے, وہ کوئی ویلیو ریٹرن نہیں کرتی تھی, وہ بس کچھ کام کرتی تھی, یعنی وہ کچھ لکھ دیتی تھی, وہ کوئی ویلیو ریٹرن نہیں کرتی تھی. یہ فیکٹوریل این جس طرح ہم نے ڈیفائن کیا ہے اٹ از سپوز ٹو ریٹرن اے ویلیو, اس نے آپ کو کوئی جواب دینا ہوتا ہے. جب بھی کسی فنکشن سے آپ نے کوئی جواب دینا ہو, کوئی ویلیو لینی ہو فار فردر یوز, اس میں آپ یہ ریٹرن والی اسٹیٹمنٹ ضرور ڈالتے ہیں. ایک دفعہ اس فنکشن کی ڈیفینیشن کو ذرا دیکھ لیجئے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جناب آرگیومنٹ آپ کا n ہے, اس کے بعد آپ ایک ویریبل جو ہے نا پروڈکٹ جو ہے اس کو آپ انیشلائز کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں پروڈکٹ از اکول ٹو 1. اس کے بعد آپ ایک فور لوپ یوز کرتے ہیں, اس فور لوپ میں جو لوپ کا کاؤنٹر ویریبل ہے وہ تو k ہے, آپ k از اکول ٹو 1 سے اسٹارٹ کرتے ہیں, لیکن آپ کی کنڈیشن یہ ہے کہ k مسٹ ریمین لیس دین اور اکول ٹو n. یعنی یہ لوپ کتنی دفعہ چلے گا, یہ k از اکول ٹو 1 سے اسٹارٹ ہوگا اور k از اکول ٹو n تک چلے گا, یعنی یہ ٹوٹل n دفعہ چلے گا. ہر دفعہ آپ کہیں گے کہ پروڈکٹ از اکول ٹو پروڈکٹ اسٹار k. تو اس طریقے سے اس فور لوپ کی مدد سے آپ فیکٹوریل نکال سکتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ایک کا فیکٹوریل 1 ہوتا ہے, 2 کا فیکٹوریل 2 ہوتا ہے, 3 کا فیکٹوریل 6 ہوتا ہے, 4 کا فیکٹوریل 24 ہوتا ہے, 5 کا فیکٹوریل 120 ہوتا ہے, سو آن اینڈ سو فورتھ. اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں, یہ بتائیے کہ اگر n کی ویلیو 0 ہو تو کیا جواب آئے گا. اس کوڈ میں اگر میں 0 فیکٹوریل کی ویلیو معلوم کرنا چاہوں تو کیا جواب آئے گا. اگر آپ فنکشن کی ڈیفینیشن کو دیکھیں تو فیکٹوریل 0 پروڈکٹ از اکول ٹو 1 فار k از اکول ٹو 1 k از لیس دین اور اکول ٹو 0. یعنی k کو ہم نے 1 سے انیشلائز کیا, اس کے بعد ہم نے ٹیسٹ جو یہ کیا ہے کہ k از k لیس دین اکول ٹو 0, ہرگز نہیں. k کی ویلیو 1 ہے نا اور n کی ویلیو 0 ہے, k تو پہلے ہی n سے بڑا ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ لوپ کتنی دفعہ چلے گا, 0 دفعہ یہ لوپ چلے گا ہی نہیں, کیونکہ کنڈیشن غلط ہو گئی ہے اس میں. تو ہوگا کیا, تو ہوگا یہ کہ پروڈکٹ کی ویلیو 1 ہوگی تو یہ فنکشن جو ہے n از اکول 0 کے لیے کیا ویلیو ریٹرن کرے گا, 1. تو 0 فیکٹوریل اس فنکشن کے لحاظ سے کیا بنا, 1. کیا یہ صحیح ہے, کیا 0 کا فیکٹوریل 1 ہی ہوتا ہے؟ اس کے بارے میں ذرا کچھ سوچ کے مجھے بتائیے گا. تو جناب یہ تو تھی فیکٹوریل والی ایگزامپل. اس کو اب تھوڑا سا ہم سچویشن کو ٹوسٹ دے کے آپ سے ایک سوال پوچھتے ہیں, وہ یہ کہ کیا ایک فنکشن اپنے آپ کو کال کر سکتا ہے, کین آئی سے فیکٹوریل آف 3. یعنی یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ میں اس فیکٹوریل فنکشن کو ایک آرگیومنٹ دے رہا ہوں, وہ آرگیومنٹ کیا ہے, فیکٹوریل 3. تو ہوگا یہ کہ JavaScript جو ہے سب سے پہلے فیکٹوریل 3 کی ویلیو معلوم کرے گی, وہ کیا ہوتی ہے, 6. تو جہاں پہ فیکٹوریل 3 لکھا ہے نا, JavaScript اس کو 6 سے ریپلیس کر دے گی. اس کے بعد کیا رہ گیا, فیکٹوریل 6. تو فیکٹوریل 6 کی ویلیو آپ کو پتا ہے وہ 720 ہوتی ہے. سو دس از اے ویری انٹرسٹنگ سچویشن, اے فنکشن کالنگ اٹ سیلف.
اس سچویشن کو ہم کہتے ہیں ریکرسو یوز. یعنی دس از دا ریکرسو یوز آف اے فنکشن. وین اے فنکشن کال اٹ سیلف, اس کو ہم کہتے ہیں کہ جناب یہ ریکرجن ہو رہی ہے. ریکرجن کے بارے میں اپنے فیوچر کورسز میں اب خاصا کچھ پڑھیں گے. اب میں آپ سے ایک اور سوال پوچھتا ہوں, وہ یہ کہ کچھ عرصہ پہلے ہم نے میتھڈس کی بات کی تھی کہ میتھڈس کیا ہوتے ہیں. دے آر فنکشنز ریلیٹڈ ٹو آبجیکٹس. مینی آبجیکٹس دے ہیو سم فنکشنز ریلیٹڈ ٹو دیم, انہیں ہم میتھڈس کہتے ہیں. تو ایک تو ہو گئے میتھڈس اور ایک ہو گئے یہ فنکشن جن کی آج ہم نے بات کی. ان میں فرق کیا ہے؟ کیا یہ ایک ہی چیز ہے یا یہ دو مختلف چیزیں ہیں؟ کیا یہ ایک ہی چیز کے دو مختلف نام ہیں یا یہ واقعی دو مختلف چیزیں ہیں؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے جناب؟ یہ میتھڈز جو ہیں یہ بھی فنکشن ہوتے ہیں, کیونکہ ابھی میں نے اس کی آپ کو ڈیفینیشن بتائی. ڈیفینیشن یہی ہے, فنکشنز ایسوسیئیٹڈ ود سرٹن آبجیکٹس. صرف ایک فرق ہے یہ جو فنکشن جن کی آج ہم بات کر رہے ہیں اور ان میتھڈز میں, وہ فرق یہ ہے کہ یہ جو میتھڈز ہیں حالانکہ یہ فنکشن ہے لیکن تھوڑے سے انیوژل ہے. انیوژل ان دا سینس دیٹ دے آر اسٹورڈ ایز پراپرٹیز آف آبجیکٹس. جب بھی ہم میتھڈز کو ریفر کرتے ہیں ان اے وے وی آر ریفرنگ ٹو اے پرٹیکولر پراپرٹی آف این آبجیکٹ. آپ کو یاد ہوگا شروع میں جب ہم نے آپ کو ڈیفینیشن بتائی تھی آبجیکٹ کی, ہم نے کہا تھا کہ ایک آبجیکٹ جو ہے نا اٹس اے نیمڈ کلیکشن آف پراپرٹیز اینڈ میتھڈز. تو جناب آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ڈیفینیشن کو اتنی صحیح نہیں تھی. اس کو ہم سمپلیفائی کر کے لکھ سکتے ہیں, سمپلیفائی کر کے ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں, ہم کہہ سکتے ہیں این آبجیکٹ از اے نیمڈ کلیکشن آف پراپرٹیز. پہلے ہم نے کہا نا نیمڈ کلیکشن آف پراپرٹیز اینڈ میتھڈز, اب ہم کہہ رہے ہیں نہیں نہیں نہیں, نیمڈ کلیکشن آف پراپرٹیز. اب بس یہ ہے کہ پراپرٹی جو ہے وہ ایک میتھڈ بھی ہو سکتی ہے. کسی آبجیکٹ کی ایک پراپرٹی جو ہے وہ میتھڈ بھی ہو سکتی ہے, اس لیے یہ بڑی صحیح ڈیفینیشن ہے. پچھلی والی بھی ٹھیک تھی لیکن یہ بہتر ہے. تو یہ ڈیفینیشن ہے انیمڈ کلیکشن آف پراپرٹیز. تو پچھلی دفعہ جب ہم نے آبجیکٹس کی بات کی تھی ہم نے آپ کو پراپرٹیز اور میتھڈز کو الگ الگ کر کے دکھایا تھا, لیکن جناب اصل میں یہ ایک ہی چیز ہے. ایز فار ایز آبجیکٹس آر کنسرنڈ ان کی پراپرٹیز اور میتھڈز ان کو ہم ڈیفرینشیٹ نہیں کرتے, کیونکہ وی اسٹور دوز میتھڈز ایز پراپرٹیز. تو ایک آبجیکٹ کیا ہے؟ اٹس اے نیمڈ کلیکشن آف پراپرٹیز. سو میتھڈز میں اور فنکشنز میں فرق کیا ہوا؟ میتھڈز وہ فنکشنز ہیں وچ آر اسٹورڈ ایز پراپرٹیز آف آبجیکٹس. فنکشنز جو ہیں اس کے علاوہ جتنے بھی فنکشن ہوتے ہیں وہ ہیں. تو ان اے وے میتھڈز آر اے سب سیٹ آف فنکشنز. ایک سوال اور, ہم نے کچھ عرصہ پہلے ایونٹ ہینڈلرز کی بات کی تھی. ایونٹ ہینڈلرز آر تھنگز وچ ڈو سرٹن تھنگز جبکہ ایک ایونٹ آتا ہے. اب یہ بتائیے کہ یہ ان ایونٹ ہینڈلرز اور فنکشنز جن کی آج ہم بات کریں ان میں کیا فرق ہے؟ ایونٹ ہینڈلرز اور فنکشنز میں کیا فرق ہے؟ تو جناب یہ جو ایونٹ ہینڈلرز ہیں یہ بھی فنکشنز ہیں, لیکن یہ بڑے اسپیشل پرپز فنکشنز ہیں. اینڈ دے کم پری ڈیفائنڈ وتھ جاواسکرپٹ, یعنی یہ جاواسکرپٹ کے اندر بلٹ ان ہیں. اچھا یہ عام فنکشن سے ذرا مختلف ہیں. دے آر ڈفرنٹ ان دا سینس دیٹ مینی ٹائمز دے آر ناٹ کالڈ فرام دا جاواسکرپٹ پورشن آف دا کوڈ, دے آر کالڈ فرام دا ایچ ٹی ایم ایل پورشن آف دا کوڈ. آپ کو یاد ہوگا ہم نے جب ایونٹ ہینڈلرز یوز کیے تھے تو ہم وہ جو ایچ ٹی ایم ایل کے ٹیگز تھے اس میں ایونٹ ہینڈلرز یوز کر رہے تھے. So that is unique about event handlers, کہ they are generally called from the HTML portion of the code. Functions جو ہوتے ہیں یہ ادھر سے بھی ہو سکتے ہیں کال, لیکن یہ JavaScript کا جو مین کوڈ ہوتا ہے اکثر و بیشتر اس میں ہی پائے جاتے ہیں, یعنی اسکرپٹ سلیش اسکرپٹ والا پورشن جو ہوتا ہے اس میں فنکشنز پائے جاتے ہیں. لیکن ایونٹ ہینڈلرز جو ہیں ان کو عموماً کال صرف اسی وقت کیا جاتا ہے جہاں پہ HTML کوڈ لکھا ہو. HTML کوڈ کے بعض جو ٹیگز ہوتے ہیں ایز اے پورشن آف دوز ٹیگز ایونٹ ہینڈلرز کو لکھا جاتا ہے, ان کو کال کیا جاتا ہے. ایونٹ ہینڈلرز کے بارے میں فیوچر میں ہم نے خاصی باتیں کرنی ہے, میرے خیال میں اس پہ ایک پورے پورا لیکچر ہے اور اس پہ خوب سیر حاصل ڈسکشن ہوگی. تو جناب ایونٹ ہینڈلرز کے بارے میں ہم نے یہ کہا کہ دے آر پری ڈیفائنڈ,
فنکشنز. تو ایونٹ ہینڈلرز ہی صرف پری ڈیفائنڈ نہیں ہے جاواسکرپٹ میں, اس کے علاوہ اور بھی کچھ فنکشنز ہیں جو کہ جاواسکرپٹ میں پری ڈیفائنڈ ہیں. آئیے اس میں ذرا تھوڑی سی نظر ڈالیں. یہ جو پری ڈیفائنڈ فنکشنز آتے ہیں جاواسکرپٹ کے ساتھ, ان میں اور یہ فنکشن جو آج ہم ڈیفائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کوئی اتنا فرق نہیں ہے, یہ تقریباً ایک ہی چیز ہے. ان کے نام مختلف ہیں, جن فنکشنز کو آج ہم ڈیفائن کر رہے ہیں ان کو ہم کسٹم فنکشنز بھی کہتے ہیں, ان کو ہم یوزر ڈیفائنڈ فنکشنز بھی کہتے ہیں, لیکن جاواسکرپٹ کے ساتھ کچھ فنکشنز ایسے بھی آتے ہیں وچ آر پری ڈیفائنڈ, جو جاواسکرپٹ کے آتھرز نے آلریڈی لکھے ہوئے ہیں اور جاواسکرپٹ کا حصہ بنایا ہوا انہوں نے. کئی ہیں وہ آج, لیکن ہم صرف ان میں سے دو کی بات کریں گے. ایک کہلاتا ہے پارس انٹ اور دوسرا کہلاتا ہے پارس فلوٹ. ان دونوں کی میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ دے آر یوزڈ کوائٹ آفٹن جب آپ جاواسکرپٹ کا کوڈ لکھ رہے ہوتے ہیں. اس سے پہلے کہ ان کو میں آپ کو یوز کر کے دکھاؤں, میں یہ بتایا چلوں کہ یہ پارس کا ورڈ جو ہے اس کا مطلب آپ کو پتا ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک چیز آپ کو دی گئی ہے, اس کو آپ نے بریک ڈاؤن کرنا ہے انٹو سمپلر کمپوننٹ اور اینالائز کرنا ہے. پارسنگ کا یہ مطلب ہوتا ہے, پارسنگ کا مطلب ہے بریکنگ ڈاؤن انٹو سمپلر کمپوننٹس اینڈ اینالائزنگ. تو جناب پارس انٹ یہ اب ہم تھوڑی سی ڈسکشن کرتے ہیں. پارس انٹ جو ہے ایک فنکشن ہے, اس کا سینٹیکس بڑا سادہ سا ہے. اس کا ایک آرگومنٹ ہوتا ہے اور وہ آرگومنٹ جو ہے اٹ شوڈ بی اے اسٹرنگ. تو پارس انٹ کو کال کرنے کے لیے آپ پارس انٹ اوپن بریکٹ وہ اسٹرنگ لکھتے ہیں اور کلوز بریکٹ کرتے ہیں, یہ اس کا سینٹیکس ہے. اس کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے, اس کو دیکھ لیجئے. اس میں پہلے ہم ایک اسٹرنگ ڈیفائن کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم رائٹ کرتے ہیں, لیکن اس اسٹرنگ پہ پارس انٹ لگا کے پھر اسے رائٹ کرتے ہیں. اس کے بعد ہم ایک لائن بریک ڈال دیتے ہیں, نئی لائن پہ آ جاتے ہیں, پھر ایک اور اسٹرنگ ڈیفائن کرتے ہیں, پھر تیسرا اسٹرنگ ڈیفائن کرتے ہیں اور اس کو بھی ہم پارس انٹ کر کے پرنٹ کرتے ہیں. ہوتا کیا ہے, یعنی یہ جو ہم نے تین ڈاکیومنٹ رائٹ کیے ہیں اس سے کیا چیز لکھی جائے گی. ہوگا یہ جب یہ 3.14159 اس کو پارس انٹ کیا جاتا ہے تو جناب یہ سب سے پہلے کیریکٹر کو دیکھے گا. اگر وہ پہلا کیریکٹر پلس مائنس ہو یا نیومرل ہو تو ٹھیک ہے, پھر یہ اگلے کیریکٹر پہ چلا جائے گا. اگر وہ پہلا اگلا کیریکٹر جو ہے پلس مائنس نیومرل ہو تو ٹھیک ہے, اگر نیومرل کے علاوہ کچھ اور ہو تو جناب پارس انٹ جو ہے نا وہاں پہ اپنا آپریشن ختم کر دے گا. اس سے پہلے جتنے بھی اس نے کیریکٹرز نیومرلز پڑھے تھے اس کو ریٹرن کر دے گا. تو یہ 3.14159 میں پہلا تو نیومرل ہے, دوسرا نیومرل نہیں ہے, تو یہ کس چیز کو ریٹرن کرے گا, یہ 3 کو ریٹرن کرے گا. اسی طرح یہ جو دوسرا سٹرنگ ہے یعنی ڈالر سائن 100.00 اس کو پارس انٹ کو آپ دیں گے تو یہ پہلے کیریکٹر کو دیکھے گا, جناب وہ تو نیومرل نہیں ہے, اس کا مطلب ہے اسٹاپ, اس کا مطلب ہے اسٹاپ. اور پارس انٹ کیا چیز ریٹرن کرے گا, وہ ریٹرن کرے گا این اے این, ناٹ اے نمبر. تو پارس انٹ کو وہ پہلے کیریکٹر کو دیکھے اور وہاں پہ اسے نیومرل نظر نہ آئے تو وہ ریٹرن کرتا ہے این اے این, ناٹ اے نمبر. نیکسٹ جو ہے یعنی 23 کو جب ہم پارس انٹ کرتے ہیں تو اس میں وہ پہلے ڈیجٹ کو دیکھتا ہے, اٹس اے نمبر, فائن. دوسرے ڈیجٹ کو دیکھتا ہے, اٹس اے نمبر, فائن. اور اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے مسئلہ, بلکہ اس کے بعد ایک اسپیس بھی ہے, اس کو وہ اگنور کر دیتا ہے. تو کیا چیز ریٹرن کرے گا, وہ 23 ریٹرن کرے گا. یعنی 3.14159 کو اگر پارس انٹ کرتے ہیں تو جواب آتا ہے 3. اگر ڈالر سائن 100.00 کو آپ پارس انٹ کرتے ہیں جواب آتا ہے این اے این. اگر آپ اسپیس 23 اسپیس کو پارس انٹ کرتے ہیں جواب آتا ہے 23. تو یہاں پہ ہم کر کیا رہے ہیں, ہم کر یہ رہے ہیں کہ سٹرنگز کو انٹیجر میں کسی طریقے سے کنورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پارس انٹ کے رولس دیکھ لیجئے پھر, یہی جو ابھی ہم نے ایگزامپل دیکھی ان کو ہی ذرا ہم بہتر طور پہ یہاں پہ لکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ پارس انٹ کا فنکشن جو ہے یہ سٹرنگ ایز اے آرگومنٹ لیتا ہے اور واپس آپ کو ایک انٹیجر کرتا ہے, ایک چیز. دوسرے یہ کہ یہ سکین کرنا شروع کرتا ہے اس سٹرنگ کو پہلے کیریکٹر سے سٹارٹ کر کے. سب سے پہلے کیریکٹر پہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ پلس مائنس تو نہیں ہے یا بالکل نیومرل تو نہیں ہے, اگر ہے تو ٹھیک ہے, اگر ان میں سے کوئی نہیں ہے تو یہ رک جاتا ہے, کہتا ہے بس یہ تو نمبر ہی نہیں ہے. فرض کریں کہ وہ پلس مائنس ہو یا پھر نیومرل ہو, پھر یہ نیکسٹ کیریکٹر پہ جاتا ہے, اس پہ دیکھتا ہے کہ کیا وہ نیومرل ہے یا نہیں ہے, اگر نہیں ہے تو وہ رک جاتا ہے. اور اس سے پہلے جتنے بھی ڈیجٹ اس نے پڑھے تھے
اس کو ایز انٹیجر جو ہے وہ آپ کو واپس کر دیتا ہے. ایک چیز اور بھی کہ وہ جو سٹرنگ آپ اسے دے رہے ہیں پارسنٹ کو, اس میں اگر کچھ لیڈنگ سپیسز ہیں یا کچھ ٹریلنگ سپیسز ہیں, ان کو پارسنٹ جو ہے وہ فلٹر آؤٹ کر دیتا ہے, ان کو اگنور کر دیتا ہے. تو پارسنٹ اصل میں کر کیا رہا ہے؟ پارسنٹ یہ کر رہا ہے کہ آپ اس کو ایک سٹرنگ دیتے ہیں, اس کے شروع میں اگر کوئی انٹیجر والا حصہ ہے وہ حصہ یہ آپ کو ریٹرن کر دیتا ہے. اگر شروع میں کوئی انٹیجر کا حصہ نہیں ہے تو یہ آپ کو این اے این یعنی نوٹ اے نمبر ریٹرن کرتا ہے. اب جناب ہم پارس فلوٹ کی بات کرتے ہیں, اٹس کوائٹ سملر. اس میں بھی پارسنٹ کی طرح آرگومنٹ جو ہے وہ سٹرنگ ہے, یعنی پارس فلوٹ کو آپ ایک سٹرنگ دیتے ہیں اور آپ ایکسپیکٹ کیا کرتے ہیں؟ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ آپ کو ریٹرن کرے گا ایک فلوٹنگ پوائنٹ نمبر. ویسی ایگزامپل یہاں بھی جو ہم نے پہلے پارسنٹ کے لیے دیکھی کہ ہم اس کو سٹرنگ 1 دیتے ہیں, سٹرنگ 2 دیتے ہیں, سٹرنگ 3 دیتے ہیں. جب آپ اسے سٹرنگ 1 دیں گے تو اس میں یہ سب سے پہلے دیکھتا ہے پہلے کیریکٹر کو کہ کیا وہ پلس مائنس ہے یا پھر وہ ایک نیومرل ہے یا پھر وہ ایک ڈیسیمل ہے. اگر تینوں میں سے کوئی بھی ہو دیٹس فائن, اگر نہ ہو تو رک جاتا وہیں پہ اور این اے این ریٹرن کر دیتا. لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہے تو یہ نیکسٹ کیریکٹر پہ جاتا ہے کہ کیا وہ ایک نیومرل ہے, کیا وہ ایک ڈیسیمل ہے فائن, یہ پھر نیکسٹ پہ جاتا ہے. یہ کرتا رہتا ہے جب تک یا تو سٹرنگ ختم نہ ہو جائے یا پھر یہ کنڈیشن غلط ثابت ہو جائے, یعنی جو کیریکٹر آئے وہ نیومرل نہ ہو. اور اگر ڈیسیمل پہلے گزر چکا ہے تو پھر تو اور کوئی بات نہیں کرنی, لیکن اگر پہلے ڈیسیمل نہیں گزرا تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسے یا تو نیومرل ہونا چاہیے یا پھر ڈیسیمل ہونا چاہیے. دیکھیں نا, ایک نمبر میں دو ڈیسیمل تو نہیں ہو سکتے, اسی طرح ایک نمبر میں دو پلس مائنس سائن بھی نہیں ہو سکتے. تو پارس فلوٹ جب یہ 3.14159 کو دیکھتا ہے اور جو چیز آپ کو ریٹرن کرتا ہے وہ ہوگی 3.14159. یعنی پارس فلوٹ کیا کر رہا ہے, آپ اسے جو سٹرنگ دے رہے ہیں اس کا جو فلوٹنگ پوائنٹ والا حصہ ہے یعنی اس میں جو فلوٹنگ پوائنٹ نمبر ہے وہ آپ کو ریٹرن کرتا ہے. یہ دوسری جو سٹرنگ 2 والی سچویشن ہے, اس میں یہ آپ کو کیا ریٹرن کرے گا؟ یہ پہلے کیریکٹر کو دیکھے گا, وہاں پہ سے ڈالر سائن نظر آئے گا. ڈالر سائن نہ تو پلس مائنس ہے, نہ ہی نیومرل ہے, نہ ہی ڈیسیمل ہے, تو جناب پارس فلوٹ جو ہے آپ کو این اے این ریٹرن کر دے گا. جو آخری 23E-15 ہے اس کو بھی پارس فلوٹ دیکھے گا, یہ بھی ایک ریگولر نمبر ہے, کوئی مسئلہ نہیں. تو اس میں یہ بھی آپ کو 23E-15 ہی ریٹرن کر دے گا. تو پارس فلوٹ کیا کرتا ہے؟ پارس فلوٹ آپ بھی اس کو جو بھی سٹرنگ دیتے ہیں اس کا جو فلوٹنگ پوائنٹ والا شروع میں حصہ ہوتا ہے وہ آپ کو ریٹرن کرتا ہے. تو اس پرٹیکولر ایگزامپل میں پہلے میں یہ آپ کو 3.14159 ریٹرن کرے گا, دوسرے میں این اے این یعنی نوٹ اے نمبر, اور آخری میں 2.3E-14 یعنی وہی جو 23E-15 تھا اس کو اسٹینڈرڈ فارم میں لکھ کے آپ کو یہ فراہم کر دیتا ہے. تو ایک دفعہ پھر ریویو کر لیں گے پارس فلوٹ کیا کرتا ہے. پارس فلوٹ آپ سے ایک سٹرنگ لیتا ہے اور اس سے آپ کو ایک فلوٹنگ پوائنٹ نمبر نکال کے دیتا ہے. فلوٹنگ پوائنٹ نمبر نکالنے کے لیے یہ کیریکٹرز کو سٹرنگ کے سکین کرتا ہے. پہلے والے کیریکٹر میں دیکھتا ہے کہ جناب یہ کوئی سائن تو نہیں, یعنی پلس مائنس, کوئی نیومرل تو نہیں ہے, کوئی ڈیسیمل پوائنٹ تو نہیں ہے, یا ایکسپوننٹ کا وہ جو ای ہوتا ہے وہ تو نہیں ہے. اگر ان کے علاوہ کوئی بھی چیز ہو تو گڑبڑ ہو جاتی ہے, یعنی وہاں پہ پھر یہ رک جاتا ہے. اور وہاں پہ رک کے اس سے پہلے جتنا بھی اس نے نیومیرک پورشن پڑھا ہو وہ آپ کو ریٹرن کر دیتا ہے. اگر اس سے پہلے کوئی نیومیرک پورشن نہ ہو, یعنی یہ پہلا ہی کیریکٹر ہو, تو یہ آپ کو این اے این ریٹرن کر دیتا ہے. اور اس میں بھی پارس انٹ کی طرح جو لیڈنگ اینڈ ٹریلنگ اسپیسز ہیں ان کو اگنور کیا جاتا ہے. تو یہ پارس انٹ اور پارس فلوٹ کیا ہے؟ ان کو آپ سٹرنگ دیتے ہیں اور یہ آپ کو ایک نیومیرک ویلیو ریٹرن کرتے ہیں. تو جناب یہ تو تھے دو بلٹ ان فنکشنز جو کہ جاوا اسکرپٹ میں پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی ہیں, آپ نے بک میں بھی دیکھیے اور اس کے علاوہ بھی ویب پہ سرچ کر کے دیکھیے اور ان کے بارے میں کچھ انفارمیشن حاصل کرنے کی کوشش کریں. اس وقت ہم اب فنکشن سے ہٹ کے ذرا ایک دوسری طرف جانا چاہیں گے. اب ہم بات کریں گے ویریبل اسکوپ کی. ویریبل اسکوپ از اے ویری امپورٹنٹ کانسیپٹ اور اس کا فنکشن سے بہت گہرا تعلق ہے. اسی لیے کیونکہ آج ہم فنکشنز کی بات کر رہے ہیں ہم ویریبل اسکوپ کی بات کر رہے ہیں. ویریبل اسکوپ کیا ہے؟ Defining the space in which a variable is effective is known as defining the scope of a variable. یعنی scope کیا ہے؟ scope سے مراد ہے کہ یہاں پہ یہ particular variable جو ہے اس کی کوئی حیثیت ہے یا نہیں ہے. یہ تھوڑا سا ایک مختلف کانسیپٹ ہے, ہم نے ایسی چیز ابھی دیکھی نہیں. ابھی آپ کو ایگزامپل دکھائیں گے تو اس میں یہ واضح ہو جائے گی, لیکن میں یہ ضرور بتانا چلوں کہ ویریبل کا سکوپ دو طرح کا ہو سکتا ہے, یا تو اس کا لوکل سکوپ ہوتا ہے یا پھر
گلوبل اسکوپ ہوتا ہے. یعنی بعض ویریبلز انہیں ہم لوکل ویریبلز کہتے ہیں, بعض انہیں ہم گلوبل ویریبلز کہتے ہیں. تو اس کو ہم ایک نظر دیکھ لیتے ہیں. پہلی بات یہ کہ لوکل ویریبل کیا ہوتا ہے. لوکل ویریبلز کو فنکشن لیول ویریبلز بھی کہا جاتا ہے. یہ وہ ویریبلز ہوتے ہیں جو صرف ایک فنکشن جو ہے اس کے اندر ان کی کوئی حیثیت ہوتی ہے, ان کی کوئی ویلیو ہوتی ہے, اس فنکشن سے باہر ان کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. اگر آپ ویریبل کو کسی ایک ویریبل کو کسی فنکشن میں ڈکلیئر کر دیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ویریبل جو ہے اٹس اے لوکل ویریبل. یعنی اس کا وجود جو ہے صرف اس فنکشن کے بیچ میں ہے, اس کے باہر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اس کا وجود نہیں ہے. تو لوکل ویریبلز کے علاوہ جتنے بھی ویریبل ہیں وہ ہیں گلوبل ویریبل. لوکل ویریبل ایسے ویریبل ہوتے ہیں جو ایک فنکشن کے اندر ڈکلیئر ہوتے ہیں اور صرف وہیں ویزیبل ہوتے ہیں, ان کی وہیں کوئی حیثیت ہوتی ہے, اس فنکشن کے باہر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, وہ نظر ہی نہیں آتے. گلوبل ویریبلز ایسے ویریبلز ہوتے ہیں جو سارے کے سارے ویب پیج پہ اویلیبل ہوتے ہیں, سارے کے سارے ویب پیج پہ نظر آتے ہیں, چاہے مین کوڈ کے اندر آپ دیکھ لیں یا کسی فنکشن کے کوڈ کے اندر دیکھ لیں, ادھر ان کی کوئی حیثیت ہے. اس کے بارے میں ہم ذرا ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں, اس سے شاید یہ کانسیپٹ زیادہ واضح ہو جائے. تو یہ ایگزامپل جو ہے یہ وہی فیکٹوریل فنکشن ہے جو تھوڑی دیر پہلے ہم نے دیکھا تھا. یہاں پہ میں جو مین کوڈ ہے اس میں میں نے ایک دو لائنیں ایڈ کی ہیں. خاص طور پہ اگر آپ نوٹ کریں, میں لکھا ہے ڈاکیومنٹ رائٹ کے از اکول ٹو کے, یعنی پہلے والا کے از اکول ٹو وہ تو اسٹرنگ ہے, میں جو کے ویریبل ہے اس کو پرنٹ کرنا چاہ رہا ہوں, اس کو میں رائٹ کرنا چاہ رہا ہوں اپنے ڈاکیومنٹ میں. یہ کے ویریبل کہاں ہے, یہ آپ کا جو فنکشن ہے اس کے اندر جو لوپ کا کاؤنٹر ہے نا وہ کے ہے, اس کو میں یوز کرنے کی اس وقت کوشش کر رہا ہوں. تو جناب اس پروگرام کو میں لکھا, اس پروگرام کو میں نے رن کیا, تو کیا جواب آیا؟ جناب جواب یہ آیا کہ اسکرین پہ جو ونڈو تھی اس کا جو باٹم لیفٹ ہینڈ کارنر تھا اس پہ ایک چھوٹا سا میسج آ گیا, ڈن بٹ ود ایررز آن دا پیج. یعنی اس کا مطلب ہے کچھ گڑبڑ ہے. یہ جو میں نے اسٹیٹمنٹ لکھی نا جس میں میں کے کو رائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, کمپیوٹر کو لگتا ہے یہ چیز پسند نہیں آئی اور اس لیے وہ مجھے کہہ رہا ہے ڈن بٹ ود ایررز آن دا پیج. تو اس کے ساتھ ہی جو ایک آئیکون سا ہے, یعنی وہ یلو سی جو ٹرائنگل ہے اس کے اندر ایکسکلمیشن مارک بنا ہوا ہے, اس پہ میں نے کلک کیا تو ایک اور ونڈو کھل گئی, ایک الرٹ باکس آ گیا. اس میں لکھا ہوا تھا, اس میں اور بھی کئی چیزیں لکھی ہوئی تھیں لیکن اس میں خاص طور پہ یہ لکھا ہوا تھا کہ کے از انڈیفائنڈ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کوڈ میں کے از انڈیفائنڈ ایسا کیوں ہے؟ وائی ڈز جاوا اسکرپٹ تھنک کہ کے از ناٹ ڈیفائنڈ؟ اس کوڈ میں کیا خرابی ہے جس کی وجہ سے جاوا اسکرپٹ یہ کہہ رہی ہے؟ تو جناب اس میں ایشو یہ ہے کہ ڈاکیومنٹ ڈاٹ رائٹ, وہاں پہ ہم کے لکھنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن کے جو ہے وہ تو اس فنکشن کا حصہ ہے. وہ فنکشن جو ہے ابھی ہم نے کال تو کیا نہیں, فنکشن تو بعد میں کال ہو رہا ہے, اس لیے کے تو ایگزسٹ نہیں کرتا. ایز فار ایز جاوا اسکرپٹ از کنسرن کے تو ابھی ایگزسٹ نہیں کرتا. کے تو تبھی ایگزسٹ کرے گا نا جب وہ یوز ہوگا, وہ یوز تبھی ہوگا نا جب وہ فنکشن کال ہوگا. فنکشن تو ابھی کال نہیں ہوا, اس لیے جناب کمپیوٹر مجھے کہہ رہا ہے کہ جناب انڈیفائنڈ, کے از انڈیفائنڈ, اس لیے میں کچھ نہیں کر سکتا. دیٹس این ایرر. آپ کے ایک ایسی چیز کو پرنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ انڈیفائنڈ ہے, اس لیے میں رک رہا ہوں. دیٹس این ایرر, میں آگے نہیں جا سکتا. تو میں نے بڑی سادی سی چیز کی کہ میں نے اس کے والی اسٹیٹمنٹ کو آگے شفٹ کر دیا. پہلے میں نے فیکٹوریل کو کال کیا, اس کے بعد میں نے وہ لائن بریک ڈالی, اس کے بعد میں نے کے کو پرنٹ کرنے کی کوشش کی. تو کیا ہوا؟ تو جناب جو پرنٹ ہوا وہ یہ ہوا, کیونکہ میں نے جب وہ ونڈو پرومٹ آئی تھی وہاں پہ میں نے 10 انٹر کیا تھا تو لکھا آیا 10 فیکٹوریل از اکول ٹو 3628800 اور نیچے پہ لکھا آیا کے از اکول ٹو 11. یہ صحیح ہے, کے از اکول ٹو 11 اس طرح آیا کہ جب یہ فنکشن ایگزیکیوٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, n کی ویلیو تو ہے 10, تو یہ پہلی دفعہ کرتا ہے کے کی ویلیو 1 ہوتی ہے, دوسری دفعہ فور لوپ میں 2 ہوتی ہے, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 پہ وہ جو فور لوپ کی کنڈیشن ہے کہ کے از لیس دین ایکول ٹو این, ٹھیک ہے, وہ بیکوز کے کی ویلیو 10 ہے, این کی ویلیو 10 ہے, لیس دین ایکول ٹو ہے نا, تو پھر بھی یہ لوپ جو ہے ایگزیکیوٹ کرتا ہے. نیکسٹ ٹائم کے کی ویلیو 11 ہو چکی ہے, اب یہ کنڈیشن جو ہے انٹرو ہو گئی, اس لیے ہم لوپ سے باہر آ جاتے ہیں. لیکن
دا فیکٹ ریمینز کہ کے کی ویلیو اب 11 ہو چکی ہے, اسی لیے جب میں کے کو پرنٹ کرتا ہوں کے کی ویلیو 11 پرنٹ ہوتی ہے. اب جناب میں نے تھوڑی سی ایک اور ویریشن ٹرائی کی, میں نے یہ کیا کہ جو فنکشن کی ڈیفینیشن تھی اس میں میں نے کے کو ڈکلیئر کر دیا. آپ کو یاد ہوگا ویریبلس کو ہم ڈکلیئر کر سکتے ہیں, میں نے اس کو ڈکلیئر کر دیا, میں نے کہا وار کے, یعنی میں نے کے کو ڈکلیئر کر دیا فنکشن کے بیچ میں. اب جس طرح ہم نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ جب بھی کسی ویریبل کو آپ کسی فنکشن میں ڈکلیئر کر دیتے ہیں وہ ایک لوکل ویریبل بن جاتا ہے, یعنی وہ ویریبل ایسا ویریبل بن جاتا ہے جس کی حیثیت, جس کی اہمیت صرف فنکشن کے بیچ میں ہوتی ہے, اس کے باہر اس کی کوئی اہمیت, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. اب میں نے اس پروگرام کو رن کرنے کی کوشش کی تو کیا ہوا, پھر وہی ایرر آ گیا جناب. میں نے اس ایرر کو چیک کرنے کی کوشش کی, پھر وہی ایرر کہ کے از انڈیفائنڈ. کیا وجہ ہے کہ کے از انڈیفائنڈ؟ وجہ بڑی سادی سی ہے کہ کے کو میں نے ایز اے لوکل ویریبل ڈکلیئر کیا ہے, اس لیے مین کوڈ میں اگر میں کے بارے میں کچھ کرنے کی کوشش کروں گا وہ کہے گا جناب میں تو کے کو جانتا ہی نہیں, اس لیے نہیں جانتا کہ کے کی وہاں پہ کوئی حیثیت نہیں ہے. کے کی اگر کوئی حیثیت ہے, کوئی افیکٹونیس ہے, تو وہ صرف اس فنکشن میں ہے, اس کے باہر نہیں ہے. تو کے از ناٹ ڈکلیئرڈ اور یوزڈ ان دا مین کوڈ, اس لیے کے کی مین کوڈ میں کوئی حیثیت نہیں ہے. کے از ڈکلیئرڈ اونلی within that function, کیونکہ وہاں پہ ڈکلیئر کیا گیا اس لیے وہ ایک لوکل ویریبل ہے, اس لیے اگر اس کی کوئی حیثیت ہے تو صرف وہیں پہ اور کہیں نہیں. تو کے جو ہے اٹس اے لوکل ویریبل آف دا فیکٹوریل فنکشن اینڈ اٹ ڈز ناٹ ہولڈ اینی میننگ آؤٹ سائڈ دیٹ فنکشن. تو اب جناب یہ جو اب نیا سیگمنٹ آپ کو نظر آ رہا ہے اس میں میں نے تھوڑی سی اور کوشش کی, میں نے یہ کیا کہ نہ صرف میں نے کے کو ایز اے لوکل ویریبل ڈکلیئر کر دیا فنکشن میں, میں نے پروڈکٹ کو بھی کر دیا. اب اس پروڈکٹ کو اگر میں مین کوڈ میں یوز کرنے کی کوشش کرتا ہوں, یعنی اس کی ویلیو کو پرنٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں, تو پھر وہی ایرر آئے گا, کیونکہ جناب پروڈکٹ تو صرف صرف اس فنکشن کے اندر باحیثیت ہے, اس فنکشن کے باہر اس کی کوئی حیثیت نہیں, وہ تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. تو لوکل ویریبلز جو ہیں یہ ایسے ویریبلز ہوتے ہیں جن کو کسی فنکشن میں ڈکلیئر کیا جائے, یعنی ہم لکھ دیں وار اور اس کے بعد ویریبل نیم لکھتے ہیں, ایسے ویریبل جو ہیں ان کو ہم کہتے ہیں کہ یہ لوکل ہیں. ان کے علاوہ جتنے بھی دوسرے ویریبل ہیں دے آر آل گلوبل. تو لوکل ویریبلز ایسے ویریبل ہیں جن کی کوئی حیثیت صرف صرف فنکشن کے اندر ہی ہوتی ہے, اس کے باہر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. گلوبل ویریبلز ایسے ہوتے ہیں جن کی پورے کے پورے پروگرام میں انکلوڈنگ دا فنکشن حیثیت ہوتی ہے, ویلیو ہوتی ہے, ڈیفینیشن ہوتی ہے. تو گلوبل ویریبلز وہ ویریبل ہے جو لوکل نہیں ہے. All variables which are not local are global. ان کے بارے میں خاص بات یہی ہے کہ انہیں ہم پورے کے پورے پروگرام میں کہیں بھی مینیپولیٹ کر سکتے ہیں, فنکشن کے بیچ میں بھی, فنکشن کے باہر بھی, ایک فنکشن میں, دوسرے فنکشن میں, کہیں بھی. اور یہ کون سے ویریبل ہوتے ہیں؟ یہ ایسے ویریبل ہوتے ہیں جن کو یا تو ڈکلیئر کیا جائے مین کوڈ میں, یا پھر مین کوڈ میں بغیر ڈکلیئر کیے یوز کیا جائے, یا پھر فنکشنز میں بغیر ڈکلیئر کیے یوز کیا جائے. اگر ڈکلیئر کر دیا فنکشن میں تو وہ لوکل ہو جاتے ہیں. یہ آپ کو چھوٹی سی ہم ایک ڈائیگرام دکھاتے ہیں. یہاں پہ یہ جو بڑا سا دائرہ نظر آ رہا ہے یہ جناب آپ کا مین کوڈ ہے. وہاں پہ ہم نے یو جو ہے اس کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے اور ایم کو ہم نے یوز کیا ہوا ہے. اس مین کوڈ میں ایک فنکشن ہے, اس میں ہم نے اے اور بی کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے اور پی اور کیو کو بغیر ڈکلیئر کیے یوز کیا ہوا ہے. ایک اور فنکشن ہے, اس میں ہم نے سی اور ڈی کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے اور ایکس اور وائی کو بغیر ڈکلیئر کیے یوز کیا ہوا ہے. ایک اور فنکشن ہے, اس میں ہم نے آر اور ایس کو بغیر ڈکلیئر کیے یوز کیا ہوا ہے. تو جناب یہ سارے کے سارے جو ویریبلز آپ کو نظر آ رہے ہیں ان میں صرف چار ایسے ہیں جو لوکل ہیں, باقی سارے کے سارے گلوبل ہیں. وہ چار لوکل اس لیے ہیں کہ ان کو فنکشنز کے اندر ڈکلیئر کیا گیا. تو اے بی سی ڈی جو ہے وہ لوکل ہے, باقی سارے کے سارے ویریبلز جو ہیں وہ گلوبل ویریبلز ہیں. صرف چار ویریبلز ایسے ہیں جن کا سکوپ لوکل ہے, باقی سارے کے سارے ویریبلز ایسے ہیں جن کا سکوپ گلوبل ہے. اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا, اس وقت آپ کو کچھ کوڈ نظر آ رہا ہے, ایک کوڈ ہم نے تھوڑی دیر پہلے دیکھا تھا. آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ یہ جو چار چیزیں میں نے ہائی لائٹ کی ہیں, یہ جو آرگومنٹ ورڈز ہے اس کو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے, اگر میں ان کو نکال دوں, اس آرگومنٹ کو نکال دوں, تو آپ کے خیال میں اس کوڈ کی فنکشنلٹی پہ کوئی فرق پڑے گا؟ اس کے بارے میں سوچئے اور مجھے بتائیے گا.
اب آخری سوال وہ یہ کہ ہم لوکل ویریبلز کیوں یوز کرتے ہیں, ہم سارے کے سارے ویریبلز کو گلوبل کیوں نہیں بنا دیتے, کیا فائدہ کیا ہے لوکل ویریبل یوز کرنے کا, اس کا کیا آپ کے خیال میں جواب ہے؟ وائی آر وی انٹرسٹڈ ان لوکل ویریبلز, وائی ناٹ ڈکلیئر ایوری تھنگ ایز گلوبل, کیوں ہم ایسا کرتے ہیں؟ جناب اس کی وجہ بڑی سادی سی ہے کہ آپ کچھ عرصے کے بعد دیکھیں گے کہ گلوبل ویریبلز کی وجہ سے پروگرامز کو انڈرسٹینڈ کرنا, ان کی لاجک کو انڈرسٹینڈ کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے, ایک چیز. دوسرے یہ گلوبل ویریبلز کی وجہ سے پروگرامز میں جو سیگمنٹ ہیں یعنی جو فنکشن وغیرہ ہیں ان کو ری یوز کرنا, یعنی ایک فنکشن ہم نے آج یہاں پہ ایک پروگرام کے لیے لکھا, اسی کو اٹھا کے ہم کہیں اور یوز کرنا چاہتے ہیں, وہ ذرا مشکل ہو جاتا ہے. اسی طرح پروگرامز کی مینٹیننس جو ہوتی ہے, یعنی وقت کے ساتھ ساتھ ان کو بہتر بنانا یا ان میں پرابلمز ان کو ٹھیک کرنا, اگر اس پروگرام میں بہت زیادہ گلوبل ویریبلز ہیں تو وہ اس کی مینٹیننس کرنا, اس کو ری یوز کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. اور ایک ہیورسٹک جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ یہ کہ جب بھی آپ کو ویریبل یوز کر رہے ہیں کوشش کریں کہ کسی طرح اس کو لوکل ڈکلیئر کر دیں. اگر آپ کے پروگرام میں زیادہ سے زیادہ ویریبل لوکل ہوں گے, آپ کا پروگرام پڑھنا, انڈرسٹینڈ کرنا, اس کو مینٹین کرنا, اس کے سیگمنٹ کو ری یوز کرنا نسبتاً آسان ہوگا. تو جناب آج ہم نے فنکشنز کی بات کی, آج ہم نے ویریبل سکوپ کی بات کی. فنکشنز بڑے انٹرسٹنگ فیچر ہیں کسی بھی پروگرام لینگویج کا. اس کے لیے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا پروگرام جو ہوتا ہے ذرا شارٹ ہو جاتا ہے, چھوٹا ہو جاتا ہے, اس کو پڑھنا آسان ہو جاتا ہے, اس کو مینٹین کرنا آسان ہو جاتا ہے. ویریبل سکوپ کے بارے میں نے یہی کہا کہ کوشش کریں کہ جتنے بھی آپ ویریبلز یوز کریں ان میں سے زیادہ زیادہ لوکل ویریبل ہوں, اس سے آپ کے فنکشن, آپ کے کوڈ کو پڑھنا, اس کو انڈرسٹینڈ کرنا, آپ کے کوڈ کو مینٹین کرنا نسبتاً آسان ہو جاتا ہے. جناب آپ کی 10ویں اسائنمنٹ کا وقت آ گیا ہے, اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا یہاں پہ بتاتا ہوں. اس کے بارے میں مزید انفارمیشن جو ہے وہ آپ کو اپنی ویب سائٹ پہ, CS101 کی ویب سائٹ پہ ہی ملے گی. وہ یہ کہ اس پروگرام میں, اس اسائنمنٹ میں آپ نے ایک ویب پیج ڈیولپ کرنا ہے, اس میں آپ نے دو فنکشنز بنانے ہیں. ایک فنکشن ایسا ہوگا جو کچھ نمبرز کا مین نکالے گا, ایک اور فنکشن ایسا ہوگا جو کچھ نمبرز کا میڈین نکالے گا. اس کے بارے میں ایک چیز اور بھی کہ اس میں جتنے بھی آپ اس پروگرام میں ویریبلز یوز کریں سب کو آپ نے ڈکلیئر ضرور کرنا ہے. تو جیسے میں نے بتایا کہ اس پرٹیکولر اسائنمنٹ کے بارے میں آپ کو مزید انفارمیشن ویب سائٹ پہ ہماری ملے گی. تو اس وقت تک جناب اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.